बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब तक कई चीज़ें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। आप में से अक्सर बच्चों को वो चीज़ें याद होंगी, और अगर नहीं याद है तो कम से कम रोज़ाना अपनी नोटबुक देख लीजिए, उसमें क्या चीज़ें डिस्कस की गई थी। बहुत बुनियादी चीज़ें जो अब तक डिस्कस की हैं, उनमें से एक तो ये है कि अरबी के बहुत सारे अल्फाज रूट से निकलते हैं, एक रूट से बहुत सारे अल्फाज बन जाते हैं। दूसरी चीज़ आपसे डिस्कस की गई थी कि अलिफ लाम और तनवीन दोनों एक जगह नहीं आते हैं। तीसरी एक चीज डिस्कस की थी कि चंद चीजें हैं, सब नहीं बताई थी, लेकिन कुछ चंद चीजें हमने ऐसी बताई थी जो दिख जाए किसी भी लफ्ज के पहले तो इसका मतलब होता है वो लफ्ज नाउन है, वर्ब नहीं है। याद है वो क्या चीजें हैं? तीन जो अब तक आपको बताई हैं। एक तो अलिफ लाम है, दूसरा तनवीन है, गोलता है। तो तीन चीजें आपको दिख जाए। इसके अलावा और भी चीजें होती हैं जो इंशाल्लाह बाद में बताएंगे आपको। और एक चीज आपने और भी सीख ली है कि अलिफ लाम जहां भी आता है वहां पे मीनिंग क्या होती है। इसके अलावा सबसे पहले क्लास में हमने चंद चीजें डिस्कस की थी। उनमें से पहली ये थी कि हमारे पास में बहुत सारे अल्फाज, जो बच्चे यहाँ बैठे हैं उनके पास में ऐसे हैं जिनको हम जानते हैं, उनका इस्तेमाल जानते हैं, उनकी मीनिंग जानते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता था पहले से कि अरबी के अल्फाज हैं। अल्फाज याद हैं आपको? एक लफ्ज है, आज हम फिर से डिस्कस करते हैं, हम्द। हम्द का मतलब उर्दू में समझते हैं आप लोग? हम्द का मतलब है तारीफ, हम्द का मतलब है प्रेस। अब सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यहाँ पे हम इस तरफ लिखना मुनासिब है, बीच में लिखे हैं, यहाँ दिख रहा है सबको? इन अल्फाज को पहचानते हैं आप लोग? आज हम शुरू करते हैं सूरह फातिहा से ट्रांसलेशन। अलिफ लाम की मीनिंग क्या है? और इसकी मीनिंग आपको खुद अपनी जबान में मालूम है। हम्द का मतलब हम्द है, और हम समझते हैं हम्द क्या चीज है। तारीफ, प्रेस, ये दो चीजें मिल के बनी हैं। एक ये है, और उसके बाद में इस लफ्ज, इस हर्फ से वाकिफ है आप लोग? ये आपको मालूम है पहले से। इसको हम दो तरह से पढ़ सकते हैं, अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में, अलग अलग सियाक में, अलग अलग जगहों पे। यहाँ पे हम पढ़ेंगे लाम को ली, लिल्लाह। अलिफ यहाँ से हट गया इसलिए लिल्लाह है। लिल्लाह की मीनिंग क्या होगी? फॉर अल्लाह। फॉर, क्योंकि लाम की मीनिंग फॉर है, आप सबको मालूम है। देखिए एक लफ्ज पहला हो गया दा, उसके बाद फॉर, ये आप पहले से वाकिफ हैं। द प्रेस, ये पूरा ट्रांसलेशन हो जाएगा फॉर अल्लाह। तीन हरूफ ऐसे होते हैं, इस, एम, आर, आप सब जानते हैं। इसके लिए कोई खास लफ्ज आपको नहीं दिखेगा यहाँ ट्रांसलेशन में, वो हमें खुद से समझना होगा। वो आप भी आहिस्ता आहिस्ता समझ जाएंगे कि कहाँ पे इज इस्तेमाल होगा, कहाँ एम इस्तेमाल होगा, कहाँ पे आर इस्तेमाल होगा। रब की मीनिंग भी आप सबको मालूम है, क्या है? नहीं, रब की मीनिंग खुदा नहीं है। पहले हम अल-आलमीन डिस्कस कर ले। आलम तो समझते हैं, आलम, यूनिवर्स, कायनात। तो आलम जहानों, सिर्फ एक लफ्ज जहान। जहानों समझते हैं आप लोग? जैसे हम कहते हैं सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। सारे जहां, जहां का लफ्ज आप लोग जानते हैं, पूरी कायनात, पूरा सब कुछ। और रब कहते हैं चलाने वाला, परवरिश करने वाला। परवरिश करने वाला, माँ का बुनियादी रोल क्या होता है? माँ, माँ आप लोग समझते हैं, हम सब की माँ। माँ का रोल घर में होता है, बहुत अहम होता है। उनके लिए खास एक इस्तिलाह इस्तेमाल होती है, टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल होती है, हाउस मेकर कहते हैं, राइट? घर का ख्याल रखने वाला, घर का पूरा निज़ाम चलाने वाला। जो भी बुनियादी नीड्स हैं उनको वो फुलफिल करती हैं, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। ऐसे रब किसे कहते हैं? जो बेसिक नीड्स हैं, या बेसिक को हटा दिए, नीड्स को फुलफिल करने वाली जात रब कहलाती है। अब रब की मीनिंग आपसे पूछी जाए तो आप क्या बताएंगे? जो भी हमारी नीड्स को फुलफिल कर ले उससे रब कहते हैं, राइट? ये लफ्ज सबको समझ में आ गया।
जिस रब का मतलब है जो भी हमारी नीड्स को फुलफिल करे वो रब कहलाता है। केयर टेकर है, रब है जी, पालने वाला, यानी जो भी बुनियादी चीजें हैं शुरू से लेकर आखिर तक की, खाने की, पीने की, माहौल, एनवायरनमेंट, सराउंडिंग, तमाम चीजें जो भी हमें प्रोवाइड करने वाला है वो सिर्फ ऑब्वियसली एक ही जात है, उसको हम अल्लाह कहते हैं। तो ये गोया कि सारे जहानों को पालने वाला, ये नाउन नहीं है बल्कि ये एडजेक्टिव है, सिफत है, अल्लाह का एक सिफत है। तो इन 4 अल्फाज की मीनिंग समझ में आ गई आपको। अलहम्द का मतलब तारीफ है। अच्छा, यहाँ पे तमाम बच्चे उर्दू में कंफर्टेबल हैं बोलने में, हम लिखने की बात नहीं कर रहे हैं, समझते हैं सब लोग। लिल्लाह का मतलब क्या है? लिल्लाह देखिए ऐसे लिखेंगे, आपको ऐसे ही मिलेगा लिखा हुआ, अल्लाह के लिए। वो अल्लाह कौन है? जो कि रब्बुल आलमीन है, सारे जहानों का रब है। यहाँ कुछ नोट करना चाहते हैं आप लोग या जरूरत नहीं है? नोट कर लिए, जरूरत है और नहीं है तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। ये बच्चों नोट कर लिया पहली लाइन, इसमें कुछ ज्यादा है नहीं। अलहम्द मालूम है आपको, लिल्लाह, फॉर आप पहले से मालूम है, पिछली क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। रब्बिल आलमीन, आलमीन का, जहानों का, सब पूरी जो कायनात है उसका रब है। रब का मतलब एग्जैक्टली आप ये जहन में रखें, नीड्स को फुलफिल करने वाला। अब आप जरा अपनी नीड्स के बारे में सोचिए। सांस लेते हैं, हम सब लोग अपने पैरों पर खड़े होते हैं। कभी आपने पैर के नीचे गैप देखा है, फासला? अगर वो फासला ना हो तो बहुत तकलीफ है, इंसान चल नहीं सकता है, उस जमीन पे पकड़ मजबूत नहीं होगी। 5 उंगलियां हैं, अगर ये सब लोग कहते हैं सब लोग बराबर हैं, अगर उंगलियां सब बराबर कर दी जाएं तो हमारी ग्रिप मजबूत रहेगी या नहीं रहेगी? नहीं रहेगी। तो हमारी जितनी भी नीड्स हैं उनको फुलफिल करने वाला और डे टू डे लाइफ में भी जो भी हमारी जरूरतें हैं उनको मुकम्मल करने वाली जो जात है उसको कहते हैं रब। वो कौन है? अल्लाह है। आपने देखा होगा इस रूम को हम क्या कह सकते हैं? बिग रूम कह सकते हैं, बिग रूम। और जो बगल में छोटा सा कमरा उसको हम क्या कहेंगे? तो आप देखते हैं बिग और स्मॉल दोनों बाद में आते हैं। सॉरी, बिग बाद में आता है, नहीं वो बिग स्मॉल। हमें जब कहना है कि रूम बिग है तो हम कैसे कहते हैं? बिग रूम, अ बिग रूम, द बिग रूम। लेकिन अरबी में क्या होता है, इसको हम कहते हैं एडजेक्टिव, राइट, और इसको कहते हैं नाउन। अरबी में जस्ट पलट जाता है, पहले यहाँ पे हम एडजेक्टिव लिखते हैं, बाद में हम इस तरह से। देखिए यहाँ पे जैसे आ गया है, पहले हमारा नाउन आ गया है और उसके बाद में इसका एडजेक्टिव है। तो गोया कि पहले आपने नाउन लिखा और उसके बाद में एडजेक्टिव लिखा। और यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं? पहले एडजेक्टिव है, उसके बाद में नाउन है, सिर्फ ऑर्डर चेंज है, तरतीब बदली हुई है। तो ये जहन में रखिएगा, अल्लाह के आगे जो इस तरह की चीजें आएंगी वो उसका एडजेक्टिव होगा, सिफत होगी। ये याद रहेगा आप सबको। और हमें यकीन है कि आप सब लोग नाउन, एडजेक्टिव, तमाम जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उससे बात समझते हैं, चीजों को, ग्रामर। अर्रहमान अर्रहीम, हमने जब पिछले क्लास में बात डिस्कस की थी कि रूट लेटर्स होते हैं। यहां पे देखिए, यहाँ पे रा है, हा है, मीम है, रा है, हा है, मीम है। इसका मतलब इन दोनों अल्फाज में रहमत की मीनिंग कॉमन है। रहमत समझते हैं आप लोग? रहमत की मीनिंग कॉमन है और अलिफ लाम लगने की वजह से ये क्या हो गया? द रहमान और द रहीम हो गया, रहम करने वाला। इसमें भी वक्त के साथ आप बाद में और समझेंगे कि रहमान की एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, रहीम की क्या है। जब दोनों का रूट एक है तो आखिर 2 अलग अलग अल्फाज क्यों इस्तेमाल किए गए हैं? लेकिन अभी फिलहाल एट द मोमेंट आप इतनी मीनिंग समझे कि रहमान का मतलब रहम करने वाला, रहीम का मतलब रहम करने वाला। बस यहाँ पे आप
بہت لگا لی ہے. اس کے بعد میں ایک آیت ہے, کسی کو یاد ہے؟ سب کو یاد ہے. مالکی, کہیں آپ کو ایسے بھی دکھے گا, کہیں وہ ایسے بھی لکھتے ہیں. لفظ دین کی میننگ کیا ہے, کسی کو معلوم ہے؟ کوئی بات نہیں, اگر نہیں بھی معلوم ہے تو جلدی سے یہاں پہ اس کی میننگ آپ لکھ لیں. حساب کتاب. حساب کتاب سمجھتے ہیں؟ اس لفظ کے کئی معنی ہیں. ایک ہے حساب کتاب. حساب کتاب سمجھتے ہیں؟ پہلے معاملہ ہوا, کچھ کنڈیشنز طے ہوئی, اور اس کے بعد بیٹھ کے حساب کتاب کر لیا, تم نے اتنا کیا, ہم نے یہ کہا تھا, تم نے ایسا کیا, اور پھر یہ تمہارے اعمال نامہ مل گیا. اس کو ہم جنرلی کہتے ہیں ڈے آف ججمنٹ. ڈے آف, جس دن ججمنٹ وہاں پہ سنایا جائے گا. یوم کی میننگ کیا ہے؟ سب لوگ جانتے ہیں یوم, یوم الجمعہ, جمعے کا دن. اور مالک وہی ہے جسے آپ سمجھتے ہیں. جی سوری, مالک کا مطلب مالک. اس قلم کا مالک کون ہے؟ اس قلم کا مالک یہ سینٹر ہے. اس بورڈ کا مالک کون ہے؟ یہ سینٹر اس کا مالک ہے. اونر مالک ہے, اونر ہے حساب کتاب کے دن کا, ڈے آف ججمنٹ کا وہ مالک ہے. یہ سارے دیکھیے ایڈجیکٹو چلے آ رہے ہیں. للہ ناؤن ہو گیا, پہلا ہو گیا رب العالمین, اور دوسرا ہو گیا مالک یوم الدین. کچھ نوٹ کرنا ہے اس میں سے آپ کو؟ جی, دن, ڈے, ڈے. جیسے ہم کہتے ہیں فرائیڈے, فرائیڈے یوم الجمعہ. اسی سے ایک لفظ اردو میں کبھی استعمال ہوتا ہے, یوم ہے, ایام ہے, لیکن بہرحال یوم کا مطلب ہے دن. لکھ رہے ہیں آپ لوگ. ہاں ایگزیکٹلی, آخرت کا دن مراد ہے. آخرت کا دن جہاں پہ حساب کتاب کی بات ہوگی, جہاں پہ اعمال نامہ دیا جائے گا. کہتے ہیں قرآن میں کہ داہنے ہاتھ میں اور بائیں ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا. بچوں لکھ لیا آپ لوگوں نے؟ اچھا, اب تک اس کلاس میں کوئی کنفیوز تو نہیں ہے؟ سب لوگ سمجھ رہے ہیں؟ ٹرانسلیشن آسان ہے یا مشکل لگ رہا ہے آپ کو؟ بہت مشکل نہیں لگے. ممکن ہے کچھ لوگوں کو رائٹنگ میں دقت ہو, لیکن انڈرسٹینڈنگ میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. اب یہاں سے مالک یوم الدین تک ہو گیا. اب اس کے بعد میں ہے ایاک. معین سمجھتے ہیں؟ معین, معین سنا ہے کسی نے؟ نام تو سنا ہی ہوگا. معاون سنا ہے کسی نے؟ مددگار و معاون. میرا بھائی میرا معاون ہے, وہ میری ہیلپ کرتا ہے, ہیلپر ہے, میرا ہیلپنگ ہینڈ ہے, معاون. یہاں پہ نعبدو سے ہم لوگ واقف ہیں, نعبدو کو جانتے ہیں. یاد آ گیا آپ لوگوں کو؟ وی, وی, وی. نفعلو یاد ہے؟ نفعلو, نعبدو. بچوں یاد آ گیا کچھ آپ لوگوں کو؟ نفعلو, نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں. ایاکا, ایاکا کو ابھی فی الحال آپ ایک ساتھ ٹرانسلیٹ کر لیں. یو, یورس, تجھی کو, تیری ہی, آپ کو ہی. دیکھیے ایک لفظ ہے تو کا لفظ ہم لوگ عام طور پہ احترام, آؤٹ آف ریسپیکٹ ہم کسی بڑے کے لیے استعمال نہیں کرتے ہیں. لیکن جہاں پہ ہمیں کچھ فوکس کرنا ہو کہ ایک ہی شخص ہے, وہاں پہ ہم تو کا لفظ استعمال کرتے ہیں. اور وہ صرف عام طور پہ آپ پائیں گے قرآن مجید میں اس کو استعمال کرتے ہیں اس کے ٹرانسلیشن میں, جہاں پہ یہ بتانا مقصود ہوتا ہے کہ ایک ہی ذات ہے, اللہ تو ہی ہے. ویسے عام طور پہ تو نہیں استعمال کرتے ہیں. ایاک نعبد, تیری ہی, آپ ہی. تو ایاک الگ سے لکھ کے آپ اس کی میننگ لکھ لیے, تجھ, آپ, تجھ, تیری. تجھ, آپ, تیری, یہ چیزیں آپ اس میں لکھ لیے. ایاک نعبد, اور یہ بھی سیم ہے, وہ ایاک, اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں. استعانہ کا, نستعین کا مطلب وی سیک ہیلپ, وی
सीक हेल्प, सीक समझते हैं आप लोग, हम लोग भी हटा दिए, हम का मतलब प्लूरल ही होता है आमतौर पे। हम चाहते हैं, तलब करते हैं मदद आपसे। कहां से आवाज आ गई जी? नस्तईन का मतलब वी सी हेल्प, हम मदद चाहते हैं, हम इबादत करते हैं। लेकिन इबादत का लफ्ज उर्दू में हम इस्तेमाल करते हैं बंदगी, यानी हम तेरे बंदे हैं, आप जो कहेंगे बस हम उसको मानेंगे। अच्छा, अभी मीनिंग पे बहुत ज्यादा फोकस मत कीजिएगा। अभी जो चीज है मेरे अपनी चाहिए आप लोगों को, इसका स्ट्रक्चर समझ में आ जाए और सिंपल ट्रांसलेशन समझ में आ जाए। फिर जैसे जैसे आहिस्ते आहिस्ते पढ़ते जाएंगे इसकी डेप्थ में आप पहुंचते चले जाएंगे। बच्चों यहाँ तक लिख लिया? चलिए हम एक दूसरी आयत लिखते हैं। अच्छा, वाव रह गया, वाव की मीनिंग को बता सकता है? एंड और, वेरी गुड। बच्चों एक चीज आप प्लीज ना भूलें कि पहले नाउन आता है और उसके बाद में उसका एडजेक्टिव। यहां पे सिरात है, सिरात की मीनिंग क्या है? पाथ। सिरात का मतलब क्या है? पाथ। मुस्तकीम का मतलब क्या है? सीधा या स्ट्रेट, आप जो भी कहना चाहें, सीधा रास्ता, सीधा रास्ता, स्ट्रेट पाथ, बिल्कुल सीधा सीधा चला जाएगा वो रास्ता। एहदीना, हमें दिखा दिए। शो अस, एहदीना, एहदी शो ना अस, शो अस, दिखा दिए हमको, अस्सिरात अल-मुस्तकीम, द स्ट्रेट पाथ। हम जो ट्रांसलेशन बता रहे हैं ये मुकम्मल ट्रांसलेशन आप नोट ना करें, बल्कि अल्फाज को अलग अलग ट्रांसलेशन उसका लिखें, उसको समझने की कोशिश करें। और उसका बेहतरीन तरीका ये है कि आप ऐसे एरो बना सकते हैं। एरो बनाने से क्या होगा? ये एरो इसका बन गया, ये इसका बन गया, शो अस पाथ स्टेट। फिर आप इसको बाद में मिला दीजिएगा। बच्चों जरा तेज हाथ चलाएं क्योंकि हाँ जी, क्या चीज? सॉरी, जैसे एक लफ्ज है, इसको हम डिस्कस भी कर चुके हैं मुख्तसर सा। हिदायत समझते हैं? हिदायत, हिदायत, गाइडेंस, और वो एक्चुअल वो वर्ड है हदा। जैसे अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदल लिन्नास। हुदा लफ्ज सुना है आप लोगों ने? हुदा कुछ लोगों का नाम भी होता है। हुदा दोनों के लिए इस्तेमाल, फेमिनिन दोनों के लिए कॉमन यूज होता है। हुदा गाइडेंस, ये उसी रूट से बना हुआ है। ये अम्र है, कमांड है। अम्र समझते हैं? हुक्म दिया जा रहा है, हुक्म दिया जा रहा है कि ऐसा कर लो, तो बस ये उसी से। हाँ, आप लिखना चाहें लिख दे, लेकिन चूंकि अभी हमने वो डिस्कस नहीं किया, और डिस्कस करना अभी हम चाहते नहीं, वो थोड़ा सा 2-4 हफ्ते रुक जाए फिर हम बात करेंगे उस पर। अभी बस इतनी जो बेसिक ग्रामर है उसी पे इत्तेफाक करें। एहदी का मतलब समझ गए? शो। ना का मतलब क्या है? अस, हमें। आपको याद है तू और ना मुतकल्लिम फर्स्ट पर्सन के लिए इस्तेमाल होता है। सिरात मींस क्या है? रास्ता। मुस्तकीम का मतलब क्या है? सीधा। इसमें से कितने अल्फाज ऐसे हैं जिनसे आप पहले से वाकिफ थे? कौन कौन से? सर ये ट्रांसलेशन पढ़ी हुई है। हम ये पूछ रहे हैं, इस सूरत में, इस ट्रांसलेशन में जो अल्फाज आए हैं, अरबी के अल्फाज, उर्दू जबान में आप पहले से इनमें से कितने से वाकिफ थे? जी, क्या मीनिंग मालूम थी आपको पहले से? ठीक, आप बताएं क्या मीनिंग मालूम था आपको? जी,
ہم سبھی کو معلوم ہوگا. یس ہم سب کو معلوم ہوگا. اس کے بعد ہم رک جاتے ہیں اور اچھا ایک لفظ استعمال کرتے ہیں جو that which right جو کی میننگ کیا ہوتی ہے who یہ 3 الفاظ ہم انگریزی میں استعمال کرتے ہیں. کل میری ایک شخص سے ملاقات ہوئی جس نے مجھ سے یہ کہا جس نے وہ شخص جو مجھے کل ملا تھا. تو جو اور جس نے یہ سمجھتے ہیں آپ لوگ. اس کے لیے کبھی ہم who استعمال کرتے ہیں کبھی اس کے لیے ہم that بھی استعمال کرتے ہیں. تو اس طریقے سے مختلف الفاظ کی اس کو یوز کرتے ہیں کوئی شخص جو ایبسنٹ ہو. یہاں پہ عربی میں ایک لفظ استعمال کرتے ہیں الذی شاید کسی کو معلوم ہو اور اللتی بھی آتا ہے کسی کا پلورل الذین بھی آتا ہے. الذین قرآن میں کافی آیا ہے تو آپ فی الحال الذی لکھ لیں اور الذین اس کا پلورل ہو گیا اور اس کی میننگ ہے جو who that not for question who جو کے معنی میں استعمال کرتے ہیں. سمجھ رہے ہیں. الذی سنگولر ہے اور الذین اسی کا پلورل ہے. اللتی سنگولر ہے اس کا پلورل نے بھی آپ کو بتایا نہیں ہے. یہ بہت ہی زیادہ استعمال ہوتا ہے بہت زیادہ. شاید جو لوگ بہت پابندی سے پڑھتے ہوں گے ان کے ذہن میں یہ لفظ ہوگا الذی اور الذین. اور اللتی بھی کہیں نہ کہیں ملتا ہے لیکن الذی الذین تو آپ کو اور الذین بہت زیادہ آپ کو دکھے گا. میننگ کیا ہے اس کی؟ صراط الذین راستہ ان لوگوں کا جو یا جنہوں نے انعمت تا سے کچھ سمجھ میں آ رہا ہے. تا کیا چیز ہے؟ تو نے فعلت انعمت تو نے انعام کیا ہے. انعام کا مطلب آپ کی بلیسنگز ہیں آپ کی رحمتیں ہیں آپ نے ان کو بہت کچھ عطا کیا ہے. انعمت علیہم. اب علیہم میں 2 چیزیں ہیں. پہلا ہے اس میں علی اور اس کے بعد میں یہ کیا ہے ہم. علی کی میننگ سب کو معلوم ہے کیا ہے کیا اپون آن اپون یہ سب چیزیں اس میں آئیں گی. یعنی اوپر کے لیے آپ جو بھی لفظ سوٹیبل وہاں پہ ہوگا وہ آپ کر لیں گے. آن اپون یہاں پہ کر سکتے ہیں. اور ہم کا مطلب ہوتا ہے دم. دم دم بھی ہے اور دے بھی. بچوں آپ اس کو ہم کبھی ہم بھی پڑھتے ہیں اور کبھی ہوم بھی پڑھتے ہیں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کس جگہ پہ ہے. اور اس کی میننگ کیا ہے دے اور دم دونوں الفاظ اس کے لیے استعمال ہوتے ہیں. آپ اسے خاص طور پہ نوٹ کر لیں. ہم یا ہم یا آپ کو کہیں بھی دکھے اس کی میننگ کیا ہوگی دے یا دم. دے دم کا مطلب تو آپ کو معلوم ہے ایک سبجیکٹ ہوتا ہے عام طور پہ اور ایک دوسرا آبجیکٹ کی شکل میں استعمال ہوتا ہے. بچوں لکھ لیں خاص طور پہ اسے. اس اعلیٰ آپ جانتے ہیں پہلے سے ہم لکھ لیے. یہ جو ہم ہے اس کو ہم ہوم بھی پروناؤنس کرتے ہیں رائٹ. جیسے وہ لام ہے نا لہو بھی کہتے ہیں اور لی بھی کہتے ہیں لا بھی کہتے ہیں. دونوں پروناؤنس کرتے ہیں. بس یہ دکھ رہا ہے سب سے پیچھے بچوں کو یا دقت ہوگی کسی کو؟ کس کا؟ فرسٹ صراط. صراط کی میننگ کیا ہے؟ صراط کی میننگ ہے راستہ. اچھا ان الفاظ سے آپ لوگ فیملیئر ہیں؟ یہ الفاظ تو پہچانے ہوئے لگتے ہیں ہم روز پڑھتے ہی ہیں اور آپ دیکھ کے پڑھتے ہوں گے تو اس کی شکلیں بھی ذہن میں ہوں گی.
یہ مغزوب ہے. مغزوب میں آپ دیکھیں گے یہاں پہ 3 حروف ایسے ہیں جن سے ہم لوگ پہلے سے واقف ہیں. پہلا ہے غین، دوسرا ہے ضاد، تیسرا ہے با. غضب، آج میں نے دیکھا بڑے غضب میں تھے وہ. غضب، غضب سمجھتے ہیں کیا؟ سوری، غصہ، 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 اینگر، اینگر، غصہ. غیر کی میننگ کیا ہے؟ اپنے اور غیر. یہ سنا ہی ہوگا، کچھ اپنے تھے کچھ غیر تھے. غیر کا مطلب ہوتا ہے علاوہ، سوا، ایکسپٹ. علاوہ، سوا، ایکسپٹ. لکھنا چاہیں تو لکھنا غیر. اور واقف ہیں پہلے سے، آپ لوگ جانتے ہیں، کوئی ضرورت نہیں. غیر کی میننگ وہی ہے جو ہم استعمال کرتے ہیں، علاوہ، سوا، سوائے. علیہم تو آپ لوگ پہلے ہی سے سمجھ گئے ہیں، یہ 2 الگ الگ چیزیں ہیں، جیسا کہ پہلے ڈسکس کر چکے ہیں. علا الگ ہے، ہم الگ ہے. واو کی میننگ کیا ہے؟ لا کی میننگ کیا ہے؟ آپ کچھ پانی پینا چاہتے ہیں، بریک لینا چاہتے ہیں، آپ کہیں گے لا. لا کی میننگ کیا ہوئی؟ نو، نہیں. ظالم کا مطلب کیا ہے؟ ایک لفظ ہے جسے ہم لوگ کبھی کبھی استعمال کرتے ہیں، ضلالت. سنا آپ لوگوں نے؟ گمراہی، یعنی وہ ایسٹرے جو آپ کا ایگزیکٹ پاتھ ہے جس پہ چلنا چاہیے، جو صراط مستقیم ہے، اس سے ہم بھٹک گئے تو کیا ہو گئے؟ ضلالت ہو گئے. جیسے کہتے ہیں جنگل میں گئے تھے، بہت سارے ہوتے ہیں، بڑے بڑے پارک ہوتے ہیں، آدمی گیا وہاں پہ راستہ بھول گیا، وہ اس نے راستہ بھلا دیا، وہ اب جو سیدھا راستہ سے اسے بھٹک گیا. اس کی میننگ آپ کر سکتے ہیں بھٹکنے والے. بھٹکنا کسے بھٹکنے کا کانسیپٹ سمجھتے ہیں آپ؟ یعنی جس راستے میں ہم کو چلنا تھا اسٹریٹ، جہاں پہ پہنچنا تھا منزل پہ، اس سے ہم کہیں دائیں بائیں چلے گئے، جو اسٹریٹ راستہ تھا اس سے ہم ہٹ گئے. تو گویا کہ ظالم کا مطلب ہو گیا الصراط المستقیم سے ہٹنے والے لوگ. لکھنا چاہتے ہیں آپ کو؟ الظالم کا الصراط المستقیم معلوم ہے آپ لوگوں کو؟ ظالم کا مطلب لکھ لیے الصراط المستقیم سے ہٹنے والے لوگ. الصراط اور المستقیم، ہٹنے والے. الصراط المستقیم سے ہٹنے والے. الصراط المستقیم سے ہٹنے والے. یہ ترجمہ اگر آپ لکھ لیتے ہیں اپنی نوٹ بک میں تو یہ لفظ کی ڈیفینیشن آپ کو سمجھ میں آ جائے گی. مثال کے طور پہ اگر آپ سے کہا جائے موبائل ہے آپ کے پاس میں، تو موبائل کیا سمجھتے ہیں آپ؟ موبائل سے موبائل کیا چیز ہے؟ آپ فوراً یہ سمجھ گئے کہ آپ سوال یہ ہے کہ موبائل فون کی بات چل رہی ہے. موبائل میڈیکل اسٹور، موبائل شاپ، موبائل ATM، دیکھیں آپ لوگوں نے چلتے پھرتے گاڑیوں میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. موبائل کا مطلب جہاں بھی موبلٹی پائی جا رہی ہے. لیکن یہاں موبائل کہتے ہی آپ کے ذہن میں ایک میننگ آ گئی، اچھا موبائل مینس ایک ڈیوائس جس سے ہم کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں، وہ مراد ہے یہاں پہ. تو ایسے ہی ظالم کا مطلب جیسے لفظ آتا ہے آپ کے سامنے، ظالم، ضلالت، ضاد اور ضلع ضاد سے، تو آپ سمجھ جائیں گے الصراط المستقیم سے ادھر ادھر ہو جانے والے لوگ. تو یہ ایگزیکٹ ڈیفینیشن آپ کے سامنے آ گئی. ہم میننگ نہیں بتا رہے ہیں، ڈیفینیشن اس کی. الصراط المستقیم سے ادھر ادھر ہٹنے والے لوگ وہ الظالم. تو گویا کہ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں آپ سیدھا راستہ دکھاتے ہیں. صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پہ آپ نے انعام کیا، سوائے ان لوگوں کے جن کے اوپر غین، زو، با، غضب ہوا، اور وہ لوگ سوائے ان کے جو لوگ الصراط المستقیم سے ہٹ گئے. یعنی یہ جو 2 لوگ ہیں ان کے راستے مت چلائیے گا، بلکہ ہم اس راستے پہ لائیے گا جو جن پہ انعام ہوا تھا. وہ ہو سکتا ہے وہی ہے، لیکن یہاں بھی ہم نے اس لیے سمجھایا تاکہ ایک ڈیفینیشن آپ کے سامنے آ جائے پورا ایک اسٹرکچر. جی پیچھے سے کسی نے کچھ پوچھا تھا؟ جی چلیے ٹھیک ہے، کوئی اور سوال تو نہیں ہے؟ اس کی غیر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اپنے اور غیر سمجھتے ہیں، جو ریلیٹڈ ہیں اور جو ریلیٹڈ نہیں ہیں، جو متعلق ہیں اور جو دوسرے لوگ ہیں.
غیر کا مطلب سوا، سب لوگ تھے سوائے دو کے، وہ سوا سمجھ گئے. اسی سوا سے ملتا جلتا غیر علاوہ، ایکسکلوڈ کر دیا یہاں پہ کہ ان کو چھوڑ کر. کن لوگوں کو؟ المغضوب علیہم، جن پہ غضب ہوا ہے. المغضوب علیہم اس کا ایگزیکٹ ٹرانسلیشن آپ لکھنا چاہیں تو یہ ہے جن پر غضب ہوا، یعنی جو ناراضگی کا شکار ہوا، جن سے اللہ ناراض ہوا. ولا الضالین، اور وہ لوگ جو الصراط المستقیم سے ادھر بھٹک گئے، ہٹ گئے. تو ان کا راستہ مجھے مت دکھائیے گا. پوری سورہ فاتحہ کا ترجمہ آپ کے ذہن میں آ گیا. اب دیکھیے اس کو ہم 3 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں سورہ فاتحہ کو. الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین. ٹوٹ جائیے یہاں پہ. یہ تینوں کیا ہیں؟ اللہ کی تعریف ہے. الحمدللہ رب العالمین، رب العالمین جو ہے اللہ آپ کی تعریف ہے اور حمد ہے. الرحمن الرحیم، رحمان الرحیم ہے. مالک یوم الدین، اور جو یوم الدین ہے، ڈے آف ججمنٹ ہے، اس کے آپ مالک ہیں. اب اس کے بعد ہم آپ تو ہیں یہ سب کچھ، ہم کیا ہیں؟ ہم آپ ہی کی بندگی کرتے ہیں اور ہم آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں. کنکلوڈ. اب اس کے بعد ہم مانگ رہے ہیں، ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ آپ ہم کو سیدھا جو راستہ جا رہا ہے، اسٹریٹ پاتھ وہ دکھا دیجیے. وہ والا راستہ جس پہ چلنے والوں کے اوپر نعمتیں آتی ہیں، وہ والا ان لوگوں کا راستہ نہیں جن پہ غصہ ہوتا ہے آپ کا اور جو صحیح راستے سے بھٹک جاتے ہیں. دعا مکمل ہو گئی. اب آج کے بعد سے جب بھی آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے یا سنیں گے تو آپ کو شاید ایک بہت ہی فرق محسوس ہوگا، کیونکہ جو آپ پڑھ رہے ہیں، جو آپ سن رہے ہیں، اس کا جب میننگ معلوم ہوتی ہے تو اس کی بات ہی الگ ہوتی ہے. مثال کے طور پہ جب آپ روڈ پہ جاتے ہیں، وہاں 3 لائٹیں آپ کو دکھتی ہیں. آپ کسی ایسے ملک میں جائیں جہاں ان تینوں لائٹوں کی جو سائن ہیں، گرین، ریڈ، یلو، ان کو چینج کر دیا جائے. ریڈ کی جگہ یلو، یلو کی جگہ گرین، ایسے کر دیا جائے، اور آپ پہلے سے واقف نہ ہو تو آپ کیا کریں گے؟ آپ تو اپنے حساب سے روکیں گے، اور اس میں کیا ہوگا؟ ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. اس کا مطلب جو چیز ہمارے سامنے ہے اس کا مفہوم، اس کی میننگ جب معلوم ہو جاتی ہے تو ہم اس چیز کو زیادہ سلیقے سے استعمال کر سکتے ہیں اور زیادہ سمجھ سکتے ہیں. ورنہ پھر کچھ اور مطلب ہو سکتا ہے یا مطلب معلوم ہی نہ ہو. یہاں بریک لیتے ہیں ابھی، اور آپ اس سے دیکھ لیں، کوئی ڈاؤٹ ہو تو پوچھ لیں.